اپنی زندگی کی پریشانی، آزمائش، سختی اور ناکامی سے بہت پریشان ہو گئے ہیں تو گھبرائیے مت، ہمت کو ٹوٹنے نہ دیں۔ اللہ تعالیٰ حی قیوم ہے، ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے۔ وہ آپ کی پکار کو سننے کے لیے ہر وقت زندہ اور موجود ہے۔ قسمت کی سختی، آزمائش اور بدنصیبی سے بچنے کے لیے آپ کو ایک وظیفہ بتا دیتی ہوں، دھیان سے سنیں اور اس پر عمل کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ یہ مستند دعا دیکھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء ودرک الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء۔ اے اللہ، ہم پناہ پکڑتے ہیں تیری بلا کی مشقت سے اور بدبختی کے پانے سے اور بری تقدیر سے اور مصیبتوں پر دشمن کے خوش ہونے سے۔ دعا آپ کو ایک ڈھال دیتی ہے مسلسل سختیوں، آزمائشوں، مصیبتوں کے آنے سے، اور خاص کر ایسی مصیبتوں سے جن کے آنے پر آپ کا برا چاہنے والے خوش ہوتے ہیں۔ لہٰذا اس دعا کا کثرت سے اہتمام کریں، ہر وقت یہ دعا مانگیں اور اللہ تعالیٰ کو اس دعا کے ذریعے راضی کر لیں اور اپنے اوپر آنے والی آزمائشوں اور سختیوں سے پناہ حاصل کر لیں۔